الله الرحمن الرحيم جی السلام علیکم وعلیکم السلام سب سے پہلے اصحاب آپ تو پہلے ہی آ چکے تھے تحریک انصاف کے بلال بڑائی صاحب آپ کے گھر پہ آپ کے حلقے کے لوگوں کے سامنے ایک دفعہ پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں تحریک انصاف کے اندر بلال زندگی میں بھی اور سیاست میں بھی کامیاب وہ ہوتا ہے جس کی ٹائمنگ ٹھیک ہوتی ہے بڑے بڑے میں نے لیڈر دیکھے ہیں جو دیوار پہ بیٹھے تھے سوچتے ہی رہتے میں اتنے جاؤں گے اتنے جاؤں گے اتنے جاؤں گے اتنے جاؤں گے بلال نے وقت پہ فیصلہ کر کے ثابت کر دیا ہے اور یہ کون سا وقت میں یاد دلا دوں جب پورا پاکستان کہتا تھا 186 پورے نہیں ہوں گے ادھر یہ آپ کے قریبی علاقے کا ایک بندہ ہے شاید آپ نے اس کو دیکھا ہو دیکھا ہے کچھ والا جانتے ہو کی کہنا جی میں جب تک پنجاب حکومت نہیں ملے گی لاہور سے واپس نہیں جاؤں گا رانا جی حکومت ملیں گی چھٹیاں چاہیے تو لے لو گوجرے آ کے اس ماحول میں جس وقت شاہ جی سے فواد چودھری سے میرے سے ہر اینکر یہ پوچھتا تھا کہ جی 186 تو آپ کے پورے نہیں ہو سکتے اس وقت بلال نے یہ فیصلہ کیا ثابت کیا بلال آپ نے کہ آپ ایک لیڈر ہو آپ کو مبارکباد دیتا ہوں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور وہ فواد فواد کو یاد ہے کہ نہیں ہے ماسٹر کارڈ کا ایک اشتہار چلا کرتا تھا کہ فلانی چیز اتنے پیسے کی فلانی چیز اتنے پیسے کی پھر ایک آخری چیز پرائس لیس تو اس 186 ووٹ کے اوپر رانے کی اور اتا تارے کی بوتھی کے اوپر جو شکل تھی وہ پرائس لیس تھی تو اس کا خاص شکریہ اب جی بلال تحریک کو آپ نے شامل کر لی ہے شامل ہو گئے تحریک میں اب آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کس تحریک میں آئے ہو یہ کوئی چھوٹا مقابلہ نہیں آپ ایک الیکشن لڑنے کے لیے نہیں صرف شامل ہوئے خان بار بار کیا کہتا ہے جی میں سیاست نہیں کر رہا عمران خان ایک جہاد کر رہا ہے اور کس کے لیے جہاد کر رہا ہے وہ اپنے لیے نہیں کر رہا وہ پاکستان کے عوام کے لیے لڑ رہا ہے وہ گوجرا کے عوام کے لیے لڑ رہا ہے وہ گولی کھا کے بھی کھڑا ہے کہتا ہے کہ جب تک میری عوام حقیقی طور پر آزاد نہیں ہوتی جب تک پاکستان کے فیصلے لندن اور امریکہ کے بجائے گوجرے میں نہیں ہوتے میں نہیں بیٹھوں گا اس طریق میں آپ آئے ہو اور انشاءاللہ تعالی جیسے آپ نے دریدارہ فیصلہ کیا وقت پر کیا اسی طریقے سے مجھے یقین ہے آپ آگے بھی اس تحریک میں دلیری سے کھڑے رہو گے اور میدان سجنے والا ہے میں نے باتوں میں سننی ہے شاہ جی کی مغرب سے پہلے میں آخر میں گوجرے والوں کے ذریعے ایک بندہ اس کو پیغام پہنچانا چاہتا ہوں ایک بندہ گواچا ہوا ہے بڑا بڑا لیڈر کہنا سی بہت بڑا لیڈر میدان لا گیا ہے خان میدان جا رہے ہیں شیر بنو پاکستان آؤ خان کا مقابلہ کرو تمہیں لگ بتا جائے گا انشاءاللہ تعالی مل کر پنجاب اسمبلی کا الیکشن بھی جیتنا ہے پنجاب کی حکومت بھی بننی ہے وزیر اعظم بھی عمران خان نے بننا ہے مل کر محنت کریں گے اللہ تعالی کامیاب کرے گا پاکستان